जनूबी वजीरिस्तान वाना कैडेट कॉलेज में खुदकुश हमला नाकाम बना दिया गया। हमलावरों ने कॉलेज की इमारत में दाखिले की कोशिश की। ISPR ने बताया खवारिज ने धमाका खेज मवाद से भरी गाड़ी मरकजी दरवाजे से टकराई। धमाके से मरकजी गेट और मुल्हिका इंफ्रास्ट्रक्चर को शदीद नुकसान पहुंचा। सिक्योरिटी फोर्सेस की बर्वक्त कार्रवाई। 2 खवारिज इमारत में दाखिल होने से पहले जहन्नुम वासिल। कॉलेज के अहाते में दाखिल होने वाले 3 खवारिज को इंतजामी ब्लॉक में घेर लिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने खैबर पख्तूनख्वा में भारतीय स्पॉन्सर्ड 20 खारिजियों को ठिकाने लगा दिया। शुमाली वजीरिस्तान के इलाके शवाल में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में 8 खारिजी मारे गए। ISPR के मुताबिक दरा आदम खेल में खुफिया इत्तला पर ऑपरेशन के दौरान 12 दहशतगर्द हलाक हुए। सिक्योरिटी फोर्सेज अज़्म इस्तेहकाम मुहिम के तहत भारतीय हिमायत याफ्ता खारिजियों के खात्मे के लिए पुरआज़्म। सदर, वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला का कामयाब कार्रवाइयों पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खिराजी तहसीन। मोदी का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का एक और खेल बेनकाब हो गया। नई दिल्ली में गैस सिलेंडर धमाके के चंद घंटे बाद मोदी के गोदी मीडिया ने बयानिया बदल दिया। अपनी पुलिस का मौकफ हवा में उड़ा दिया। पाकिस्तान पर इल्जामात की बौछार कर दी। भारतीय मीडिया ने सबसे पाकिस्तान के खिलाफ झूठ और प्रोपेगेंडे की नई लहर शुरू कर रखी है। उत्तर प्रदेश और हैदराबाद के मकामी दहशतगर्दों को पाकिस्तान से जोड़ने की नाकाम कोशिश। तहकीकात से पता चला गिरफ्तार दहशतगर्द भारत के शहरी हैं। सेनेट ने 27वीं आईनी तरमीम 2/3 अक्सरियत से मंजूर कर ली। आईनी तरमीम के हक में 64 वोट आए, मुखालफत में कोई वोट नहीं आया। इससे कबल सेनेट से 27वीं आईनी तरमीम की शक्वार मंजूरी हुई। वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ ने हतमी मंजूरी के लिए बिल पेश किया। बिल की मंजूरी के दौरान अपोजिशन का शोर शराबा, चेयरमैन डेस्क के सामने जमा होकर नारेबाजी, बिल की कॉपियाँ फाड़ डाली। किसी ने मुखालफत नहीं की, इसका मतलब तरमीम मुश्तरका तौर पर मंजूर हुई। कहा था 27वीं तरमीम आसानी से पास होगी। कौमी असम्बली में तरमीम पानी से भी तेजी से मंजूर होगी। सेनेटर फैसल वाडा कहते हैं PTI मुकम्मल तौर पर बेनकाब हो गई। कौम को उनकी असलियत पता चल गई। PTI ने जहां मुखालफत में वोट डालना था नहीं डाला। और मुस्लिम लीग नून के सेनेटर इरफान सिद्दीकी इंतकाल कर गए। सेनेटर इरफान सिद्दीकी 2 हफ्ते से इस्लामाबाद के हस्पताल में ज़ेर इलाज थे। वो सांस की तकलीफ के बायस इंतहाई निगहदाश्त के यूनिट में थे। वो ऐवान बाला में मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी लीडर थे। उनका शुमार नवाज शरीफ के करीबी साथियों में होता था। सेनेट में 27वीं तरमीम की मंजूरी के दौरान PTI का एहतजाज। आज़म नज़ीर तारड़ के बिल पेश करने के दौरान शोर शराबा, चेयरमैन डेस्क के आगे आकर नारेबाजी, बिल की कॉपियां फाड़ डाली। MWM के अलामा राजन नासिर अब्बास आज़म नज़ीर तारड़ की नशिस्त पर पहुंच गए। साजिद ने वज़ीर कानून की नशिस्त को हिसार में ले लिया। इब्तदाई चंद शिकों की मंजूरी तक एहतजाज के बाद ऐवान से चले गए। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईनी पाकिस्तान ने 27वीं आईनी तरमीम को गैर आईनी, गैर जमहूरी और गैर मौसर करार देकर मुस्तरद कर दिया। इस्लामाबाद में महमूद अचकज़ई की ज़ेर सदारत अपोजिशन रहनुमाओं का इजलास। एलामिया में कहा गया 27वीं आईनी तरमीम आईन पाकिस्तान की रूह के मनाफी है। किसी वोटिंग या राय शुमारी में हिस्सा नहीं लेंगे। गैर आईनी अमल में शरीक होना आइन की बालादस्ती से इनहराफ है। 27वीं तरमीम जामे कौमी इत्तेफाक राय से आरी है। आईनी, कानूनी और जमहूरी जराए से एहतजाज जारी रखा जाएगा। सदर जरदारी से मुकाबला करना है तो पहले बानी PTI को 12 साल जेल में रखो। PP रहनुमा राजा परवेज अशरफ का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। अपोजिशन की नारेबाजी पर बरहम होकर कहा, ऐवान में शोर शराबा करने वाले चाहते ही नहीं कि बानी PTI जेल से निकलें। इन लोगों के होते हुए बानी को किसी दुश्मन की जरूरत नहीं। इन्होंने बानी को अंदर रखा हुआ है। वो तो गैर सियासी आदमी थे। आप पाकिस्तान के दुश्मन हैं, भारत की जबान बोलते हैं, फौज के खिलाफ बातें करते हैं, 9 मई वाले हैं। काबीना से कहूंगा ऐसी सजाएं दी जाएं किसी को दोबारा ये जुर्रत ना हो। वफाकी वजीर हनीफ अब्बासी ने कहा, इन लोगों की सिर्फ एक ही सोच है कि किसी तरह इनका लीडर बाहर आ जाए। इनका लीडर सिर्फ अदालतों के जरिए ही बाहर आएगा। कुछ दिन पहले हमने एक बुजुर्ग सियासतदान की फातिहा पढ़ी है। ऐसा ना हो कि इनके लीडर की फातिहा वक्त से पहले पढ़ ली जाए।
پیپلز پارٹی اور نون لیگ اشرافیہ کی نمائندہ جماعتیں بن گئی. جب بھی ہماری حکومت آئے گی اس قانون سازی کو ختم کریں گے. پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر کہتے ہیں پیپلز پارٹی عملاً اپنے کو نظریات سے ہٹ گئی ہے. بلاول نے نانا کے دیے ہوئے آئین پر آج خودکش حملہ کیا. سینیٹر سیف اللہ ابرو کو پی ٹی آئی نے عزت دی. پارٹی پالیسی کی خلاف ورزی قابل مذمت ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف نے ایکس پر لکھا استثناء پر اعتراض ہے. ہم تو صرف استثناء دے رہے ہیں. آپ نے تو باجوہ کو باپ بنا لیا تھا. اس کی باز گشت آج تک سنائی دے رہی ہے. آئین بھٹو کی امانت ہے. اس میں ایک کمی تھی جسے پیپلز پارٹی نے پورا کر دیا. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں ایک آئینی عدالت ہونی چاہیے جو آئینی معاملات دیکھے. ملک کی سب سے بڑی عدالت میں برابری کی نمائندگی ہو. لاڑکانہ کے وزیر اعظم کو تختہ دار پر لٹکایا گیا. آپ نے وفاق کو ہلا دیا اور غلط تاثر دیا جس کے اثرات آج تک بھگت رہے ہیں. بلاول بھٹو اسلام آباد میں وزیر اعظم شہباز شریف سے آج ملاقات کریں گے. آرمی چیف کی مدت پر کسی بحث اور نوٹیفیکیشن کی ضرورت نہیں. تعین قانون کے مطابق ہو چکا. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے بتایا چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کا عہدہ ختم کرنے کی تجویز ہے. یہ عہدہ 27 نومبر تک رہے گا. 73 کے آئین سے پہلے کمانڈر ان چیف ہی دفاعی فورسز کا سربراہ ہوتا تھا. 27ویں آئینی ترمیم میں 5 مرکزی شقیں ہیں. آئینی عدالت اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس میں سے سینئر وہ ہوگا جس کا تقرر پہلے ہو چکا ہو. سپریم جوڈیشل کونسل کی سربراہی بھی وہی کریں گے. کون سے مقدمات آئینی عدالت یا سپریم کورٹ سنے گی اس کی وضاحت کر دی گئی ہے. سپریم کورٹ کے مستقل ججوں کی سینیورٹی کو تحفظ دیا گیا. قانون کے مطابق وہ نامزد کیے گئے جج حلف نہیں لیتے تو ریٹائرڈ تصور ہوں گے. چیف آف ڈیفنس ہیڈ کوارٹرز جیسے سیٹ اپ کی ضرورت تھی. ملٹری اسٹریٹجی کے لیے ایک مضبوط کمان کی سہولت ہونی چاہیے. سیکریٹریٹ میں ابھی بہت سی تبدیلیاں کرنا پڑیں گی. سابق کور کمانڈر عامر ریاض کہتے ہیں تمام فورسز کا ایک ہی جگہ پر مشترکہ پلان بنتا ہے تو اس سے زیادہ فائدہ ہوگا. ملٹری سطح پر بھارت اتنا مضبوط نہیں کہ پاکستان سے برتری لے سکے. مودی کو بالکل بھی رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا. بھارت اب کوئی غلطی نہیں کرے گا کیونکہ انہیں ہمارا جواب پتہ ہے. وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی نے بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہ کرانے پر ہائی کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی. عدالتی حکم پر عمل درآمد نہ کرنے پر فریقین کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کی استدعا. درخواست میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے لارجر بینچ اور ڈویژن بینچوں کے فیصلوں کا حوالہ دیا گیا. وفاق اڈیالہ جیل انتظامیہ اور پنجاب حکومت کو فریق بنایا گیا ہے. جسٹس منصور علی شاہ نے چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھ دیا. عدلیہ کے سربراہ کے طور پر فوری ایگزیکٹو سے رابطہ کریں. واضح کریں آئینی عدالتوں کے ججز سے مشاورت کے بغیر ترمیم نہیں ہو سکتی. آئینی عدالتوں کے ججوں پر مشتمل ایک کنونشن بھی بلایا جا سکتا ہے. چیف جسٹس اس ادارے کے صرف منتظم نہیں بلکہ سرپرست بھی ہیں. یہ لمحہ آپ سے لیڈرشپ دکھانے کا تقاضا کرتا ہے. سینئر وکلا اور ریٹائرڈ ججوں نے بھی چیف جسٹس کو خط لکھ دیا. 27ویں آئینی ترمیم پر فل کورٹ میٹنگ بلانے کا مطالبہ. اٹھارہویں ترمیم کوئی صحیفہ آسمانی نہیں. بلدیاتی نظام کو مضبوط کرنے کا مقصد کسی صورت یہ نہیں کہ کسی صوبائی حکومت یا وزیر اعلیٰ سے اختیار لیا جائے. سینیٹر فیصل سبزواری کا سینٹ میں اظہار خیال. کہا 18ویں ترمیم کے بعد 4 اور اسلام آباد بن گئے ہیں. ایمل ولی خان نے کہا بل کے حق میں ووٹ اصولی اور آئینی ہے. ہم نے ماضی میں بھی بہت مشکل فیصلے کیے. خیبر پختونخوا کے 5 کروڑ عوام کے حق میں ووٹ دے رہے ہیں. کراچی کی اہم ترین شاہراہ یونیورسٹی روڈ کو ترقیاتی کام کے باعث بند کر دیا گیا. حسن اسکوائر سے نیپا چورنگی آنے جانے والے دونوں ٹریک 30 دسمبر تک بند رہیں گے. حکام کا کہنا ہے کہ K4 منصوبے کے لیے پانی کی لائنیں ڈالی جائیں گی. اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی علی خورشیدی کا کہنا ہے یونیورسٹی روڈ پر ترقیاتی کام عوام کے لیے سہولت نہیں عذاب بن گیا ہے. عوامی نمائندوں سے مشاورت کے بغیر سڑکیں کھودنا مجرمانہ غفلت ہے. ترقی کے نام پر کراچی کو کھنڈر بنایا جا رہا ہے. شہریوں کو ریلیف نہیں تکلیف مل رہی ہے.
امریکی صدر ٹرمپ پر دستاویزی فلم کا تنازع، برطانوی نشریاتی ادارے کے چیئرمین سمیر شاہ نے معافی مانگی، کہا معاملے کو زیادہ احتیاط سے سنبھالنا چاہیے تھا، بعد میں احساس ہوا ایڈیٹنگ نے صدر ٹرمپ کا غلط تاثر پیش کیا، بی بی سی اس غلط رپورٹنگ پر معذرت خواہ ہے۔ صدر ٹرمپ کے وکلاء کی بی بی سی کو 14 نومبر تک کی ڈیڈ لائن، متنازع دستاویزی فلم واپس نہ لینے پر $1 ارب ہر جانے کی دھمکی، بی بی سی کے ڈائریکٹر جنرل اور ہیڈ آف نیوز گمراہ کن ایڈیٹنگ پر مستعفی ہو چکے۔ بھارت نے دارالحکومت دنیا کا آلودہ ترین شہر قرار، تعلیمی ادارے بند، تعمیراتی کام پر پابندی لگا دی گئی۔ دہلی کا آلودگی انڈیکس 370 QI تک جا پہنچا۔ زہریلے اسموگ نے لوگوں کی زندگی اجیرن کر دی، آنکھوں کے انفیکشن اور سانس کی بیماریاں بڑھ گئیں۔ شہریوں کا کہنا ہے ہر وقت منہ ڈھانپ کر رہنے پر مجبور ہے۔ مہنگائی کے ساتھ اب دوائی کے اخراجات بھی برداشت کرنے پڑ رہے ہیں۔ طبی ماہرین کا رہائشیوں کو دہلی سے نقل مکانی کا مشورہ۔